ڈسٹرکٹ ٹرائبل ویلفیئر آفیسر سری نواس کے مطابق ایس سی ایس ٹی اور بی سی طلباء کے لیے ٹریننگ کے حوالے سے درخواستیں طلب کی جا رہی ہے۔ تلنگانہ اسٹیٹ ٹرائبل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے جانب سے پچھڑے طبقات کے لیے سول سروس کے ضمن میں ٹریننگ کا اہتمام کیا گیا ہے تاکہ ان طلباء کو پریلمس، مینز اور انٹرویو کے لیے تیار کیا جا سکے۔ یو پی ایس سی جو کہ یونین پبلک سروس کمیشن کے جانب سے 2025 میں منعقد شدنی ہے، جس کے لیے لازمی قرار دیا گیا کہ طالب علم کے خاندانی آمدنی 3 لاکھ سے زائد نہ ہو، ذرائع کے مطابق اس ماہ کی 30 تاریخ اپلیکیشن کی آخری تاریخ ہوگی۔ خواہش مند طلبہ ویب سائٹ کے ذریعے بھی فارم داخل کر سکتے ہیں۔ ذمہ داروں کے مطابق منتخبہ طلبہ کو راجندر نگر حیدرآباد میں واقع ٹرائبل ویلفیئر کوچنگ سینٹر پر ٹریننگ دی جائے گی۔ علاوہ ازیں طلبہ کا انتخاب موروثی پرچے سوالات کی بنیاد پر کیا جائے گا۔ ایسے طلبہ جو دلچسپی رکھتے ہوں اس موقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے 30 تاریخ سے قبل اپنے فارم داخل کر دیں۔